السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله النبي الكريم. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر واقام الصلاه واتى الزكاه ولم يخش الا الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنه. میں تمام احباب جمعیت سے اس بات کی اپیل کرتا ہوں کہ الحمدللہ علاقہ بورا بنڈا میں ایک اور سلفی مسجد کے لیے زمین خریدی گئی ہے جو 270 گز پر مشتمل ہے اور جس کی قیمت 75,60,000 روپیے ہے. بیانے کے طور پر 1,60,000 روپیے ادا کر چکے ہیں، بقیہ رقم بہت جلد ادا کرنا ہے اور اس کے لیے وقت بہت کم ہے. آپ تمام احباب سے اپیل ہے کہ آپ ضرور اللہ کے اس گھر کی تعمیر میں حصہ لیں اور یقیناً رب العالمین کے فرمان کے مطابق مساجد کو وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں، وہی لوگ آباد رکھتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں اور نمازوں کو قائم کرنے والے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں اور اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرنے والے نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مساجد کی بڑی فضیلت بیان کی ہے. انہی میں سے ایک حدیث جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے: من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ. جس نے بھی اللہ کے لیے مسجد تعمیر کی، اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت میں گھر تعمیر کرے گا. یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، اہل ایمان کے لیے فخر کی بات ہے کہ اللہ عز و جلال والاکرام نے مسجد تعمیر کرنے والوں کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. ایک نادر موقع ہے، سنہرا موقع ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو یہ موقع دیا ہے، ہم ضرور اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کے اس گھر کی تعمیر میں آگے بڑھیں اور اس سلفی مسجد کی خرید آراضی میں اور تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اور یقیناً ہمارا یہ روپیہ پیسہ جو ہم خرچ کریں گے یا تعاون کی شکل میں دیں گے، یہ ضائع ہونے والا نہیں ہے، اللہ اس کا ضرور بہترین بدلہ دینے والا ہے. ایک مرتبہ پھر میں آپ تمام سے یہی اپیل، یہی گزارش کروں گا، علاقہ بورا بنڈا میں ایک اور سلفی مسجد کا اضافہ ہونے جا رہا ہے، اس کے لیے آپ تمام کے تعاون کی سخت ضرورت ہے. ابھی ماہ مبارکہ رمضان المبارک شروع ہونے جا رہا ہے، اس موقع کو غنیمت جان کر زیادہ سے زیادہ تعاون فرمائے اور عند اللہ ماجور ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.